پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین اکرام وقفے سے پہلے بات یہ ہو رہی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے یہ کہا کہ جن بتوں کی آپ پوجا کر رہے ہیں وہ آپ کے نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہیں اور یہ بھی کہا کہ اگر مجھے موقع ملا تو میں ان کا خاتمہ کر دوں گا چنانچہ آپ نے ایک بات کہہ دی تھی اور یہ بات آپ کے ذہن کے اندر تھی کہ میں نے اب ان کا خاتمہ لازمی کرنا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں دعوت و تبلیغ ہو رہی ہے سلسلہ چل رہا ہے یہاں تک کہ ان کی قوم کا لوگوں کا ایک تہوار آ گیا تہوار کے اندر یہ ہوتا تھا کہ وہ سارے لوگ اپنے گھروں کے اندر چیزیں بنا کر لے آتے اچھے سے کھانے لے کر آتے اور بت کھانے میں لا کر رکھ دیتے اور ان کے سامنے پیش کرتے پھر وہ باہر جاتے اپنے میلے سے فارغ ہوتے میلے سے فارغ ہونے کے بعد وہ دوبارہ واپس آتے اور مزے مزے کے کھانے کھاتے اور انجوائے کرتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے آپ سے کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں آپ نے انکار نہیں کیا ساتھ چل پڑے جب تھوڑا سا سفر گزرا تو آپ نے یہ کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور میلے سے دو دن قبل آپ بیمار بھی تھے آپ کے والد نے کہا ہو سکتا ہے دو دن پہلے بیمار تھے آج پھر بیمار ہو گئے ہوں چنانچہ والد نے کوئی بحث مباحثہ نہیں کیا اور وہ خود چلے گئے آپ وہیں بیٹھے رہے یہاں تک کہ جو بھی آدمی وہاں سے آتا گزرتا پوچھتا کہ آپ کو کیا ہوا آپ یہی کہتے ہیں میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے میں بیمار ہوں جب سارے لوگ گزر گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپن جو اصل مقصد تھا اس کے لیے آپ وہاں سے اٹھے اور واپس آئے آپ نے کلہڑا لیا اور بت خانے کے اندر آپ داخل ہو گئے بتوں کے اندر بتوں کے سامنے کھانا پڑا ہوا تھا جو وہ کھا تو نہیں رہے تھی آپ نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہے اور پھر ایک ایک بت کو آپ نے توڑنا شروع کر دیا سارے بتوں کو توڑنے کے بعد جو کلہاڑا تھا وہ سب سے بڑے بت کے سر پہ رکھ دیا اسے کندھے پہ رکھ دیا اور پھر آپ وہاں سے چلے گئے اب ایک قوم جس کا خدا ہی ختم ہو جائے اس کے پاس کیا رہ جاتا ہے اب قوم جب واپس آئی دیکھا کہ بت خانے کے اندر ادھم مچا ہوا ہے سارے بت بالکل منہ کے بل گرے پڑے ہیں ٹوٹے ہوئے ہیں تو سب کا ذہن فور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کیا کہ اس شخص نے ہی یہ کیا ہوگا چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا اور کہا کہ آپ نے ان بتوں کے ساتھ یہ کیا کیا آپ نے جواب دیا دیکھیں آپ کی جو بت ہیں یہ بت ختم ہو چکے ہیں یہ ٹوٹے ہوئے ہیں لہٰذا جو کلہاڑا ہے وہ سب سے بڑے بت کے کندھے کے اوپر ہے آپ اس سے پوچھیں کہ ان کو کس نے مارا ہے یہ کیوں ہوا ہے سب کچھ اب انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا آپ کو پتا تو ہے نا کہ یہ سنتے نہیں ہیں یہ بولتے نہیں ہیں ہم اسے کیسے پوچھ سکتے ہیں آپ نے فرمایا اگر یہ سنتے نہیں ہیں اگر یہ بولتے نہیں ہیں تو پھر آپ نے ان کو اپنا معبود تسلیم کیوں کر رکھا ہے یہ آپ کے معبود کیسے ہو سکتے ہیں اس ایک سوال نے پوری قوم کو بے بس کر دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام بادشاہ نمرود کے دربار کے اندر ہیں اب سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں مشاورت ہو رہی ہے آپس میں کہ کیا کرنا چاہیے اس نوجوان نے ہمارے بتوں کو ہمارے خداؤں کو ختم کر دیا توڑ دیا اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے چنانچہ سب نے مشورہ یہ کیا کہ اس کو اس کی سزا دینی چاہیے اور سزا کے لیے پھر آپس میں مشاورت ہوئی سب نے یہ تجویز پیش کی کہ
آگ جلائی جائے اور اس آگ کے اندر انہیں پھینک دیا جائے. چنانچہ پوری قوم کے جو بھی لوگ نظر نیاز مانتے وہ آ کر اس آگ کے اندر پھینکتے اور وہ آگ جلتی رہی, کئی سال آگ جلتی رہی. جو بھی پرندہ اس کے اوپر سے گزرتا اس کی تپش کے ساتھ کے باعث وہ جل جاتا, یہاں تک کہ آگ کے جو شعلے تھے وہ آسمان سے باتیں کرنا شروع ہو گئے. اب ان کا مقرر دن آ گیا کہ ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر پھینکنا ہے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوا کہ آگ کے اندر کیسے پھینکا جائے, کیونکہ آگ بڑی سخت تھی, کوئی بھی آدمی اس کے قریب جانے کے لیے تیار نہیں تھا, اس کی تپش کئی کئی میل تک پھیلی ہوئی تھی. لہذا ہر کوئی ڈرتا تھا ہم آپ کے قریب نہ جائیں. لیکن مشاورت ہوئی کہ اب کیا کیا جائے. مشورے کے اندر یہ طے ہوا ایک منجنیق بنائی جائے اور اس کے اوپر رکھ کر آپ کو آگ کے اندر پھینک دیا جائے. چنانچہ ایسا ہی ہوا, منجنیق بنائی گئی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کے اوپر رکھا گیا اور آگ کے اندر پھینک دیا گیا. ادھر اللہ کا حکم آیا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا. اللہ نے حکم دیا اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور میرے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی والی بن جا, امن والی بن جا. اور ابراہیم فرماتے ہیں کہ وہ وقت جو میں نے آگ کے اندر گزارا, وہ لمحات جو میں نے آگ کے اندر گزارے, وہ میری زندگی کے سب سے بہترین دن تھے. کوئی فکر نہیں, کوئی فاقہ نہیں, کچھ بھی نہیں. آگ ٹھنڈی ہو گئی, سلامتی والی بن گئی. تفسیر میں کثیر میں لکھا ہوا ہے کہ جس دن اللہ نے حکم دیا آگ کو کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا, امن والی بن جا, اس دن روئے زمین کے اوپر آگ نے کسی کو بھی نہیں جلایا, سب کے لیے ٹھنڈی ہو گئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ ساری کی ساری جو آگ تھی وہ گلزار بن گئی. لیکن نمرود اور اس کے حواری, ان کے ذہن میں یہی تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اب تو ختم ہو گئے ہوں گے, اب تو جل گئے ہوں گے. لیکن جب 40-50 دن کے بعد نمرود اپنے محل سے باہر نکلا اور اس نے آ کر دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو آگ کے اندر چہل قدمی کر رہے ہیں, چل رہے ہیں, اور آگ نے ان کا ایک بال تک نہیں جلایا, وہ تو بالکل ٹھیک ہے. اب نمرود کو فکر لاحق ہوئی کہ جس وقت آگ نے بھی ان کو نہیں جلایا, اب یہ واپس آئیں گے, باہر نکلیں گے, تو میں تو لازمی جھوٹا ہو گیا اور میری قوم مجھے جھٹلائے گی. انہوں نے بڑی کوششیں کی, اپنے حواریوں کو بلایا, کاہنوں کو بلایا, اپنی فوج کو بلایا, مشیروں کو بلایا, مشاورت شروع ہو گئی کہ اب کیا کیا جائے. جو کچھ ہم کر سکتے تھے وہ تو ٹل گیا, جو عذاب ہم لے کر آنا چاہتے تھے, آگ جلائی, آگ کے اندر انہوں نے پھینک بھی دیا, لیکن آگ ٹھنڈی ہو گئی, اب کیا ہوگا. یہاں تک کہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہاں سے نکالا, پھر مکالمہ ہوا آپس میں, پھر باتیں ہوئیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو مخاطب کیا اور کہا اے نمرود, دیکھیں آپ نے اپنا آخری حربہ بھی استعمال کر لیا, مجھے جلانے کی آپ نے کوشش کی, لیکن میرا رب وہ ہے جس نے اس آگ کے اندر بھی مجھے بچا لیا, لہذا آپ میرے رب کے اوپر ایمان لے کر آ جاؤ. نمرود تیار بالکل نہیں تھا, وہ انکار کرتا رہا, بالکل بات کو تسلیم نہیں کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اسے پھر دعوت دیتے رہے اور یہ کہا کہ اگر آپ تسلیم نہیں کریں گے, اگر آپ ایمان لے کر نہیں آئیں گے, تو پھر میرے رب کا عذاب جو ہے وہ آ کر آپ کو پکڑ لے گا. جب آپ نے اپنے رب کے عذاب کی بات کی تو نمرود نے کہا
کہ آپ اپنے رب کا عذاب لے کر آ جائیں, میں اس کا بھی مقابلہ کروں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کی, یا الہ العالمین اب نمرود کوئی چیز بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, میری ایک بات بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور اب وہ چیلنج بھی کر رہا ہے کہ آگ آ کر مجھے جلا دے, آپ کا لشکر, آپ کے رب کا لشکر آ جائے, میرا مقابلہ کر لے آ کر. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ پر و تعالیٰ کی سے دعا کی, یا الہ العالمین مجھے موت سامنے دکھا دیں تاکہ میں لوگوں کو بتا سکوں کہ میرا رب ایسا بھی کر سکتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ پر و تعالیٰ سے جب دعا کی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے پرندے پکڑے, انہیں ذبح کیا, ذبح کرنے کے بعد ان کے سر اپنے پاس رکھے اور ان کے گوشت کو ملا کر مکس کر کے مختلف پہاڑوں کو برکھ دیا, اور پھر اس کے بعد آپ ایک پرندے کا سر اٹھاتے, اسے آواز دیتے, اس کی جتنی بھی ہڈیاں تھیں, پر تھے, سارے لوازمات اکٹھے ہوتے اور آ کر پرندہ بن جاتا. اب بادشاہ جب یہ دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے سب کچھ, اس سے بڑا معجزہ اور کیا ہو سکتا تھا, لہذا نمرود بدبخت نے اسے بھی جھٹلا دیا اور پھر گردن اٹھا کر کہنے لگا اپنے رب کی فوج کو بلا لیں, میں مقابلہ کروں گا. اور نمرود نے اپنی فوج کو اکٹھا کر لیا اور مقابلے کی تیاری شروع کر دی. اسے پتا نہیں تھا کہ میں جسے چیلنج کر رہا ہوں اس کی ایک حقیر سی قوم مچھر آ کر مجھے ختم کر دے گا. اللہ کی طرف سے مچھر آیا, وہ آ کر اس نے پوری اس کی فوج کے جسم کو, گوشت کو نوچ دیا, اور ایک لنگڑا سا مچھر نمرود کے سر میں داخل ہو گیا اور یوں نمرود بھی ختم ہو گیا. اللہ پر و تعالی ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی اور ان واقعات سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.